السلام علیکم ناظرین، ٹرو ویژن نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ٹی آر ایس سینئر لیڈر سید غوث چندان گٹا جنرل سیکرٹری کی جانب سے ہانریبل ڈپٹی میئر بابا فسی الدین صاحب کے جنم دن کے موقع پر چندان گٹے کے مدرسے میں غریب اور یتیم بچوں کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا، اور ڈپٹی میئر کی کامیابی اور ترقی کے لیے بھی دعا کا خصوصی انتظام کیا گیا تھا۔